अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ुएब जेजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं, यानी कि एक कत्ल को छुपाने के लिए आप 100 झूठ जो कि बार बार आप बोल रहे हैं, लेकिन एक सच आप ये नहीं बोल रहे कि सारा के कत्ल में आपका बेटा यानी कि शाहनवाज मुलव्विस है। ये बात आप ना बोलने के लिए 100 झूठ बोल रहे हैं। यानी कि पहला झूठ आपने ये कहा, पहला इंकशाफ ये हुआ, जो रिमांड में जो मुल्जिमान हैं उनसे नए इंकशाफात सामने आए हैं। जो इंकशाफात ये हैं कि अयाज मीर ने ये बताया कि मेरे बेटे की इत्तला जो है वो मैंने दी। अयाज मीर की इत्तला किसने दी ये भी मैं अब आपको बताऊंगा। और साथ ही शाहनवाज जो है वो नशा करता था, ये बात का वालिद को बखूबी मालूम था और वालिद ने ये बात सारा को बताई या नहीं बताई, उनके अहल खानों को बताई नहीं बताई, शादियां छुपाई नहीं छुपाई, ये तमाम मालूमात, ये तमाम इंकशाफात सामने आए हैं। और साथ ही 3 शादियां कब कब हुई ये भी मैं आपको बताऊंगा। और साथ ये भी बताऊंगा कि शाहनवाज तालीमी मैदान में कितना आगे था या नहीं था, और साथ ही वो कारोबार करता था, मुलाजमत करता था या फिर क्या करता था, ये भी मैं आपको बताऊँ। सबसे पहले हम नज़र डालेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे कि अयाज मीर ये कहते हैं कि उन्होंने पुलिस को इत्तला दी, जबकि अयाज मीर की इत्तला किसने दी? अयाज मीर की जो इत्तला है वो सारा के जो चचा हैं उन्होंने पुलिस को ये इत्तला दी। वो एक महकमे से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने ये इत्तला दी कि जो ये बात सामने आ रही है कि जो शाहनवाज है उसने निकाह कोर्ट में किया था, बल्कि निकाह कोर्ट में नहीं किया, उसने निकाह जो है वो चकवाल में किया था। और उसने बताया कि इस घनौने काम में अयाज मीर और उसकी अहलिया भी जो है वो मुलविस पाई जाती है, तो लिहाजा उनको भी जो है वो गिरफ्तार किया जाए। और ये पहला इंकशाफ था कि उसके बाद जो है वो अयाज मीर पर हाथ डाला गया, और अयाज मीर पर हाथ डालने के बाद अयाज मीर की अहलिया पर जो है वो हाथ डालने का फैसला किया गया था। और साथ ही कोर्ट में जब पुलिस ने रिमांड के लिए ये कहा कि हमें अयाज मीर के चचा और जो उनकी चच्ची है उनका भी रिमांड हासिल करना है, तो अदालत ने उनका रिमांड हासिल करने की जो दरख्वास्त थी वो मुस्तरद करते हुए अयाज मीर के वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी कर दिए थे और 1 दिन का उनका रिमांड भी लिया था। तो ये कहना कि अयाज मीर ने कहा कि इत्तला हमने दी, अयाज मीर की इत्तला किसने दी? वो मकतूला के चचा, जो सारा के चचा थे, उन्होंने ये इत्तला जो है वो पुलिस को दी थी, बताया था, उसके बाद ही पुलिस ने उनको नामजद किया था। फिर साथ ही ये इंकशाफात भी सामने आए हैं जो अयाज मीर ने बताया है तहकीकाती इदारों को कि शाहनवाज से मुताल्लिक कि शाहनवाज नशा करता है, शाहनवाज कोई काम नहीं करता, शाहनवाज जो मोरूसी ज़मीनें हैं, जो मोरूसी दुकानें हैं, उससे आने वाला जो किराया है उससे अपनी ज़िंदगी बसर करता है और इंतहाई आला दर्जे का नशा करता है। और इसके अलावा उसकी ये तीसरी शादी है। तो अयाज मीर ने ये तहकीकाती इदारों को बताया कि ये सारी मालूमात उसने सारा को वक्तन फ़वक्तन आगाह किया था, बताया था सारा को कि बेटा सारा के जो शाहनवाज है वो नशा करता है, वो ड्रग्स लेता है। और इसके साथ ही ये भी बताया था कि वो उसकी तीसरी बीवी है, उसकी तीसरी शादी है। और साथ ही ये भी बताया था कि वो कोई मुलाजमत नहीं करता, ना ही किसी कारोबार से मुंसलिक है, बल्कि वो किराए पर आने वाली दुकानों से अपना गुजर बसर करता है। तो इस पर सारा ने जो है वो बड़ा हैरान कुन जो है वो इंकशाफ किया था। ये बात अयाज मीर ने तहकीकाती इदारों को बताई है और इंकशाफात जो है वो सच है झूठ है ये खैर बाद में इस बात का मालूम होगा। उन्होंने ये बताया कि सारा ने अयाज मीर को ये कहा कि मैं शाहनवाज दिल का बहुत अच्छा है और शाहनवाज मेरा बड़ा ख्याल रखता है, शाहनवाज मेरे दिल का बहुत अच्छा है। तो यही वजह है कि उसने सारी बातें छोड़कर शाहनवाज को अपना लिया, शाहनवाज के साथ शादी कर ली और ये तमाम बातों को बालाए ताक नहीं रखा और अयाज मीर की बात भी नहीं मानी और सारा ने फिर उसके साथ शादी कर ली। बल्कि अयाज मीर का कहना है कि उसने बताया था कि इसकी तीसरी बीवी है और वो कारोबार नहीं करता, वो इंतहाई आला दर्जे का नशा करता है, जब वो नशे की हालत में आ जाता है तो फिर उसको होश नहीं होता। ये सारी बातें उसे बालाए तक रख के सारा ने कहा कि वो दिल का बहुत अच्छा है और दिल का अब अच्छा ये निकला कि उसने सारा की जान ले ली। मतलब वो दिल का इतना अच्छा था कि उससे रहा नहीं गया और सारा की जान ले ली, उसको दुनिया से जो है वो रुखसत कर गया। फिर जो है वो 18 जुलाई को उसने पहली शादी जो है वो जो नए इंकशाफात सामने आए हैं कि शाहनवाज ने पहली शादी जो है वो चकवाल में की थी और वो 18 जुलाई को पहली शादी की, जो चंद ही रोज़ चल सकी, चूँकि पहली बीवी को भी पता चल गया कि ये किस नौयत का ख़तरनाक जो है वो नशा करता है
اور نشے کی حالت میں آنے کے بعد یہ ہوش حواس میں نہیں رہتا، یہ تشدد پر آ جاتا ہے، اسی لیے چند روز میں ہی پہلی بیوی جو ہے وہ رخصت ہو کر چلی گئی۔ پھر دوسری شادی 6 ماہ بعد ہوئی، اور 6 ماہ بعد والی شادی بھی بجائے چند روز چلنے کے وہ صرف 6 ماہ ہی چل سکی، اور دوسری بیوی بھی تشدد برداشت نہیں کر سکی، ذہنی کیفیت میں مبتلا ہو گئی، عجیب و غریب اس کی زندگی ہو گئی۔ اس کے بعد اس نے بھی اس کو خیر آباد کہہ کر اپنی جان بچائی، خود کی جان بچائی، اور اپنے آپ کو بخشش مانگتے ہوئے اس نے اس کو چھوڑ دیا۔ پھر تیسری شادی جو ہے وہ سارا سے ہوئی۔ سارا بھی انتہائی معصوم تھی، دل کی بہت اچھی تھی، سارا کو بھی نہیں معلوم تھا کہ یہ جو سارا سے یہ ساری باتیں جو وہ چھپائی گئیں کہ اس کی 3 شادیاں ہوئی تھیں، اس کو نہیں پتا تھا، وہ پہلی سمجھ کر جو اس کے ساتھ شادی کر رہی تھی، لیکن ایاز میر نے انکشاف کیا کہ اس کو اس بارے میں علم تھا، اور مقتولہ کے اہل خانہ کو بھی نہیں پتا تھا کہ اس کی 3 شادیاں ہوئیں، لیکن اس نے پھر شادی کے بعد وہی سارے معاملات سارا کے ساتھ بھی جاری رکھے، اور پھر سارا بھی پریشان تھی۔ پھر سارا دبئی سے اسلام آباد سے دبئی آتی جاتی تھی، ملازمت کرتی تھی، اور پھر تعلیمی میدان میں بھی جو شاہ نواز ہے اس نے کوئی خاص میدان نہیں مارا، بلکہ اے لیول میں مسلسل فیل ہوتا رہا، اور پھر تعلیم سے ہاتھ دھونا پڑے، اور تعلیم بھی ادھوری چھوڑ دی کیونکہ مسلسل اے لیول میں فیل ہو رہا تھا، تعلیمی میدان میں آگے نہیں جا پا رہا تھا۔ پھر وہ ایک نشے جیسی گندی عادت میں اور لت میں جو ہے وہ پڑ گیا تھا، اور پھر وہ ابھی تک اسی لت میں جو ہے وہ پڑا رہا۔ اور پھر جو شادیاں تھیں جس طرح میں نے آپ کو بتایا وہ چھپائی رکھی تھی، اور پھر کاروبار کوئی نہیں کرتا تھا، یہ بھی انتہائی اہم انکشاف ہے کہ کاروبار کوئی نہیں کرتا تھا۔ چکوال میں جو ان کی موروثی زمینیں تھیں، جو موروثی ان کی ڈیوائڈ جو ہو جاتی ہیں، ان میں جو کرائے کی دکانیں تھیں، وہاں سے جو ہے وہ بیٹھ کر کرایہ کھا رہا تھا، کوئی نوکری نہیں، کوئی بزنس نہیں، کچھ بھی نہیں، بلکہ جو آنے والا کرایہ ہے اس کرائے سے اپنی زندگی جو ہے وہ گزار رہا تھا، اپنی زندگی بسر کر رہا تھا۔ گھر کے جو اخراجات ہیں اور جو نشے کے جو اخراجات ہیں وہ تمام کے تمام جو ہے وہ وہاں سے آنے والے آمدن سے جو ہے وہ پورے ہو رہے تھے، اور وہ پورے ہو رہے تھے تو اس لیے کبھی نہ کاروبار کیا، نہ کبھی نوکری کی فکر تھی، اور بلکہ جو سارا جو ملازمت کرتی تھی، جو دبئی میں وہ ملازمت کرتی تھی، اس ساری صورتحال کو دیکھ کر بلکہ اس سے بھی پیسے رقم ایٹنے کے شروع کر دی تھی، اور سارا نے بھی جو ہے وہ رقم دینا شروع کر دی تھی کہ نشے میں رقم مانگتا تھا تو نہ سارا بھی جو ہے وہ دے رہی تھی۔ پھر دبئی پھر وہ رقم دینے کے ہی معاملے پر جو ہے بات اس حد تک بگڑ گئی کہ سارا کے پاس پیسے بچنا اور واپسی جانے کی ٹکٹ تک جو ہے وہ موجود نہیں تھی، اور پھر بات جو ہے وہ بدمزگی کی طرف چلی گئی، اور پھر جب اس پر جھوٹا الزام لگایا گیا کہ وہ ایجنٹ ہے اور میرے گلے پر ہاتھ ڈال رہی تھی، مجھے جان سے مارنے کی کوشش کر رہی تھی، اور میں نے اپنے دفاع میں جو نیچے رکھا ہوا ڈمبل تھا، بھاری ڈمبل جو تھا، وہ میں نے اس کے سر پہ مارا، تو اس کے بعد جو ہے وہ اس کا خون بہنا شروع ہو گیا۔ خیر یہ ساری باتیں تو میں آپ کو بتا چکا ہوں، لیکن جو انتہائی اہم بات تھی کہ یہ لیول مطلب انتہائی اہم بات یہ کہ ایک جھوٹ کو بچانے کے لیے آپ 100 جھوٹ جو ہے وہ مسلسل بولتے چلے آ رہے ہیں، چاہے وہ ایاز میر ہو، چاہے وہ شاہ نواز ہو۔ ایک بچی کی زندگی جو ہے وہ آپ کی وجہ سے چلی گئی، مقتولہ کے اہل خانہ کینیڈا میں بیٹھے ہیں، کیس کمزور کرنے کے لیے آپ نے سرکاری مدیریت میں مقدمہ درج کرا لیا ہے۔ شاہ نواز جب اس طرح کی حرکتیں کرتا تھا، کیوں آپ نے کسی کی بچی، کسی کی بیٹی، کسی کی معصوم ننھی گلی کی زندگی برباد کرنے کے لیے آپ نے اپنے بیٹے کو جو ہے وہ اس کے ہاتھ میں جو ہے وہ دے دیا، اور پھر آپ ایک طرف کہتے ہیں کورٹ میری، دوسری طرف کہتے ہیں چکوال میں، اور پھر ایک ویڈیو مسلسل وائرل ہو رہی ہے جو سارا کے ساتھ جوڑی جا رہی ہے، وہ سارا نہیں ہے بلکہ وہ دوسری اہلیہ جو 6 ماہ بعد ہی جو ہے وہ چلی گئی تھی، جس نے اپنی زندگی جو ہے وہ بچا لی تھی۔ یہ تمام لڑکیاں جو بچ گئی تھیں وہ ان کو سمجھ آ گئی تھی، لیکن سارا کو سمجھ نہیں آئی۔ سارا کو وہ معصوم بھولا بن کے جو ہے وہ اس کو ٹریپ جو ہے اس نے کر لیا تھا، سارا اس کی سازشوں کو نہیں سمجھ سکی تھی، ورنہ سارا بھی اس سے جو ہے وہ اس کی اس چال میں نہیں آتی اور وہ بچ جاتی۔ اور پھر ایاز میر نے کہا کہ جو ہم نے اطلاع دی پولیس کو، اور پھر پولیس جو ہے وہ ہماری اطلاع پر آئی، پولیس ایس ایچ او کو نہیں پتا تھا کہ گھر کہاں ہے، پھر ہم نے ایس ایچ او کو گھر بتایا، پھر ایس ایچ او گھر ڈھونڈتا آیا۔ اگر میں جھوٹ بول رہا ہوتا تو میں ڈمپل چھپا دیتا، میں ڈمپل نہیں بتاتا کہاں رکھا ہوا، میں اس بات کی اطلاع نہیں دیتا۔ تو یہ ساری باتیں جو ہے وہ پولیس کی تحقیقات میں چل رہی ہیں، اور تحقیقات کا دائرہ کار اب یہاں کے رک گیا ہے کہ جب تک پوسٹ مارٹم نہیں ہو جاتا، پوسٹ مارٹم تو ہو چکا ہے، جب تک پوسٹ مارٹم کی رپورٹ نہیں آ جاتی اور قتل کا معلوم نہیں ہو جاتا اور فورنزک رپورٹس نہیں آ جاتی، جب تک یہ معاملہ جو ہے وہ اسی طرح چلتا رہے گا اور ان کے نئے انکشافات سامنے آتے رہیں گے۔ لیکن سارا سے ہمدردی رکھنے والوں نے جو ہے وہ ٹاپ ٹرینڈ بنا دیا ہے سارا کے لیے، جسٹس فار سارا۔ تو سارا کی آواز اٹھانے کے لیے بہت سارے لوگ دنیا سے جو ہے وہ جڑ گئے ہیں، اور اب سارا کی جو فیملی ہے وہ بھی
کینیڈا سے اسلام آباد آ رہی ہے اور وہ بھی یہی چاہتی ہے کہ سارا کے قتل میں ملوث جو شخص ہے شاہ نواز یا اس کے ساتھ جو لوگ جڑے ہوئے ہیں سہولت کار، ان کو سخت سے سخت سزا فوری جو ہے وہ ملنی چاہیے۔